बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबरें बहुत है, लेकिन सबसे पहले वो सोशल मीडिया की उस खबर से मुतालिक आपको बता दूं कि जनाब, जिसका एक हिस्सा तो सच पर है, दूसरा झूठ तो नहीं कहूंगा, लेकिन कहूंगा कि गलत इतलात की बुनियाद पर है। जी हाँ, असदुल्ला खान साहब 92 के एंकर हैं, सीनियर साफी हमारे कुलीग भी रहे हैं। उन्होंने खबर का एक हिस्सा तो बिल्कुल दुरुस्त करके बताया, लेकिन इमरान खान साहब की मुंतकली के हवाले से जनाब, मेरे सोर्स जो मेरी बात हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इमरान खान साहब को किसी और अस्पताल में ना मुंतकिल किया गया, ना इमरान खान साहब को वहां कोई इंजेक्शन लगाया गया, ना ही जब मुंतकिल ही नहीं किया, ना ही किसी किस्म का कोई ऑपरेशनल ऐसा मामला हुआ है। और इसकी तस्दीक मैं आपको आपके सामने इस वीलॉग के अंदर कंफर्म करता हूँ ना। सबसे पहले वो खबर सुन ले, वो जो उन्होंने बात की ना, असदुल्ला खान साहब ने के मुताबिक जी, इमरान खान साहब की दाई आंख में सीआरवी नामी बीमारी की तशखीस हुई है ना। ये वही है जिसके मुतालिक अलीमा खान साहब भी कह रही थी कि इमरान खान साहब की ना आंख में थोड़ा दबाव है। ठीक है जी। उन्होंने कहा उनकी आंख की वेन में ब्लॉकेज है, यानी ब्लड क्लॉट कोई आ जाता है सीआरबीओ के मुताबिक। और इसका साइड इफेक्ट ये है कि मुनासिब इलाज ना हो तो होने की सूरत में बिनाई मुतासर हो सकती है। एक पैनिक तो सर सोशल मीडिया में आ गया, इमरान खान साहब के लवर्स कम है जी। जी हाँ, पूरे पाकिस्तान में और मुल्क से बाहर भी। लेकिन यहां तक तो सही है, और ये मीडिया रिपोर्ट्स भी है, इसमें कोई शक नहीं कि 16, 19 और 21 जनवरी को इमरान खान साहब का एक चेकअप भी हुआ था। इसको मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस भी, मैं भी आपके सामने बताया कि जी एम्स की टीम वहां सब पहुंची थी। इस हद तक तो सही है ना। बाकी ये कह देना कि डॉक्टर आरिफ ने लिख के दिया कि इनका इलाज यहाँ नहीं हो सकता, उन्हें ऑपरेशन थिएटर ले जाना पड़ेगा, 3 इंजेक्शन लगने हैं, डॉक्टर के मुताबिक मामला हसास है, मैं बगैर तवज्जो दिए पूरा मुआयना किए बगैर मैं ये नहीं कर सकता, ट्रीटमेंट दूंगा तो कल को उन्हें नुकसान हो जाएगा, ये हमारे जिम्मे आ जाएगा। ऐसी कोई खबर की सदाकत नहीं है। इमरान खान के क्लॉट हो सकते हैं, तबियत खराब होती है, लेकिन ना ही वो जो असदुल्ला खान साहब ने कहा दूसरी गैर तस्दीक शुदा खबर कह के जिन्होंने बात की। जब बात तस्दीक ही नहीं हुई तो वो खबर कैसे हो सकती है? क्या एनालिसिस अपनी जगह पर। देखिए, तज्जिए की इजाजत मुझे आपको सबको है ना। लेकिन आप खबर कह के ये कह रहे हैं ना कि मेरा सोर्स ये दावा कर रहा है कि इमरान खान साहब को गुज़िश्ता हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात 24 और 25 जनवरी के दरमियानी रात बनती है। रात के दूसरे पहर पिम्स लाया गया और उन्हें आंख की बीमारी सीआरवीओ के इलाज के लिए इंजेक्शन दिया गया। लेकिन मैं अभी इस खबर को गैर तस्दीक शुदा कह रहा हूं। तो भाई, जब आप इस कैपेसिटी के हैं तो आप गैर तस्दीक शुदा को खबर कैसे दे सकते हैं? तो मेरे पास जो खबर है सर, इस तरह की कोई एक्टिविटी नहीं है। इमरान खान साहब की तबीयत खराब हो सकती है, उनके आयल्स में क्लॉट हो सकता है, ये तमाम चीजें। लेकिन वो जो एक पैनिक जो क्रिएट हुआ, लेकिन उसके हवाले से बताऊं कि इमरान खान साहब को किसी जगह पर कहीं शिफ्ट नहीं किया गया। और आज आपको पता है, इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए आज पिछले हफ्ते सेनेटर्स वगैरह गए थे, तो आज एमएनएज और एमपीएस इस्लामाबाद हाईकोर्ट गए। तो उस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू की सलमान अकरम राजा साहब ने भी। उन्होंने कहा मेरे पास किसी किस्म के इस सिलसिले में कोई इतलात नहीं है, और बगैर ये खबर एक सोर्स से आई है तो फिर डेफिनेटली हम उसको थोड़ा सा अडॉप्ट कर लेते हैं। अदरवाइज मेरे पास इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई इतलात नहीं है कि इमरान खान साहब की आंख खराब हुई है या कुछ ऐसा हुआ है। उन्हें कह दी। मैं फिर बताता हूँ, अलीमा खान साहब ने जरूर बताया कि इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरी आंख में दबाव मुझे महसूस हो रहा है, जब उस्मा खान साहब लास्ट टाइम मिली थी ना। तो वो तो मुझे बड़े अच्छे से याद है। उन्हें क्या इसलिए में तशवीश है कि इसलिए आज हम 25 एमएनए इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दरख्वास्त दायर करें कि इमरान खान से फौरी रिसाई ली जाए। रात अगर इमरान को खुफिया पिम्स लाए हैं तो हमें कैसे इल्म हो सकता है? बात सामने है तो हम इसकी तफ्तीश करेंगे। तो वो भी तस्दीक इस हवाले से नहीं करे, और मैं आपको खबर कन्फर्म करूँ, पिम्स में ऐसी किसी किस्म की कोई एक्टिविटी नहीं हुई है। इमरान खान साहब की तबीयत जरूर खराब हो सकती है, लेकिन इमरान खान साहब को कहीं मुंतकिल और कई इंजेक्शन ऐसी कोई चीज भी नहीं हुई है। जब भी ऐसा होगा, ये मैं आपको फिर बताऊं, इमरान खान साहब के डॉक्टर फैसल हैं, उनको बुलाया जाएगा और वो इस बात की तस्दीक करेंगे तो करेंगे, और उसी को ही माना जाए। ये सोर्सेज मीडिया खबरें, हाँ ये मैं बताऊं, आज मंगल का दिन है, इमरान खान साहब से मुलाकात होनी है, अलीमा खान साहब उधर मौजूद हैं जी, 2 बजे तक उन्हें पहुंचना है। उन्हें अनाउंस किया हुआ है, आयत करीमा भी होगा, आज कुरान खानी भी होगी, ये सब चीजें होगी ना उधर। तो एक प्रेशर सर्टन तो है, अदालतों के बाहर भी सब जा रहे हैं, लेकिन इससे एक पैनिक क्रिएट है टू सम एक्सटेंट। ये पैनिक लास्ट जो मुलाकात हुई थी 3 तारीख को ना, उस 3 नवंबर की मुलाकात में भी ये हुआ था। तो उज़मा खान साहबा की मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब की बहन की। उस वक्त ये था कि इमरान खान साहब आइसोलेशन में, इमरान खान साहब तकलीफ में, अज़ियत में, कहाँ है क्या नहीं है ना, उनकी सेहत के हवाले से तो वो मुलाकात हुई थी। उस हद तक तो ये खबर सोर्सफुल हो सकती है। अदरवाइज इमरान खान साहब को पेम्स मुंतकिल नहीं किया गया था।
یہ تو خبریں ہو گئی ہے. اب ذرا تھوڑی دیگر چیزیں بھی بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. ایک تو بھائی اتحاد میں بڑا مسئلہ پڑ رہا ہے ایم کیو ایم والوں کا پیپلز پارٹی کے ساتھ نا، وہ معاملہ ذرا سیریس ہو گیا. جو رپورٹس آ رہی ہیں صبح میڈیا کے حساب سے، جی ایم کیو ایم پاکستان کے اہم وزراء اراکین اسمبلی اور لیڈر سے نا سیکیورٹی اچانک واپس لے لی گئی ہے، اور وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی، فاروق ستار، مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی کی سیکیورٹی واپس لی گئی ہے. اور سندھ اسمبلی میں اپوزیشن جو لیڈر ہیں علی خورشیدی، ان کی بھی سیکیورٹی واپس لی گئی ہے. ایم کیو ایم رہنما نے بتایا کہ ہم نے بسانے گل پلازا پہ بات کی ہے، اس وجہ سے یہ ہوا ہے. کل ویسے بھی گورنر صاحب کہہ رہے تھے نا، جی ان کو سیکیورٹی لے لیں، ہمیں ماریں، گالیاں دیں، جو کچھ مرضی کریں، یہ کیا بات ہوگی، ہمیں سیکیورٹی مل رہی ہے تو یہ ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سوالات اٹھانے کے اوپر یہ ہوئی ہے. تو آج 4 بجے انہوں نے پریس کانفرنس بھی کرنی ہے. تو یہاں میرا خیال ہے سیاست دانوں میں اتحادی تو ہے نا سر، بھانمتی کا کنبا یوں کر کے جوڑا گیا ہوا ہے، لیکن پھر بھی وہ جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے. ایسا تو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں بھی ہے، لیکن سب کہتے ہیں یہ اتحاد کبھی ختم نہیں ہو سکتا، کیونکہ اتحاد بنانے والا کوئی اور ہے. ایم کیو اور پیپلز پارٹی میں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں یہ اتحاد ختم نہیں ہو سکتا، یہ بنانے والا کوئی اور ہے. تو جب وہ کوئی اور جب تک چاہے گا تب تک تو یہ اکٹھے ہوں گے. لیکن بہرحال یہ خبر بہت سیریس نوٹ پہ لی گئی. ادھر وہ کہتے ہیں نا، تو نہیں تیرے نام سے ڈر لگتا ہے، تیرا نام نہیں تیرے نشان سے ڈر لگتا. ہوا یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے بسنت کے موقع پر پتنگوں پر نہ کسی بھی شخصیت کی تصویر اور سیاسی جماعت کا جھنڈا بنانے پر پابندی عائد کر دی. خلاف ورزی پر دفعہ 144 کے حوالے سے پرچہ درج کیا جائے گا. جی پتنگوں پر مقدس کتب، مذہبی مقامات یا کسی شخصیت کی تصویر لگانے پر مکمل پابندی ہوگی. اس سے پہلے کون سی بائبل، انجیل یا کوئی دوسری روحانی کتاب کی تصویر لگتی تھی؟ کبھی بھی نہیں ایسا ہوا. اچھا جی، مذہبی مقامات، اس پہ کون سا یروشلم، خانہ کعبہ یا ویسے کوئی ایسا کچھ بھی نہیں تھا. اچھا جی، مکمل پابندی عائد کر دی گئی. کسی ملک یا سیاسی جماعت کے جھنڈے، اب ہم کون سے انڈین جھنڈے اور اسرائیلی جھنڈے یا فلپین کے یا اسپین کے جھنڈے لگا کے پتنگ اڑاتے ہیں؟ ساری زندگی ہم نے بھی اڑائی ہے جی. تو ایسا تو کچھ نہیں ہے. تو مسئلہ بیسیکلی ہے اس پہ کہ کسی بھی سیاسی شخصیت کے حوالے سے، یعنی پی ٹی آئی کا جھنڈا اور عمران خان کی تصویر، میرا خیال ہے پہلے تو کرنا ہی کرنا تھا، کیونکہ کل کچھ ویڈیو شیڈیو آ گئی تھی. قیدی نمبر 804 والی پتنگیں بن رہی ہیں، عمران خان صاحب کی تصویر والی پتنگیں بن رہی ہیں. تو فوزی نافذ العمل، تو اس کا مطلب ہے عمران خان صاحب کی اب یہ ضد میں ہو جانا ہے. میں بتاتا ہوں اتنی پتنگ اڑ لی ہے اللہ، اتنی پتنگ اڑنی ہے عمران خان صاحب کی تصویروں، کیونکہ انہوں نے پابندی لگا دی. جب پابندی لگا دی تو پھر تو وہ بن جاتی ہے ضد. عمران خان صاحب کی تو میں نے اپنی زندگی میں نا سب سے بڑی خوش قسمتی یہ دیکھی ہے کہ عمران خان صاحب سے متعلق جس نے جو افواہ پھیلائی ہے وہ نشان عبرت بن گیا ہے، یا جو ان کے اقدام کے لیے کیا وہ الٹا ان کے ہی گلے پڑ گیا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح گلے پڑا ہوا اس وقت آپریشن تیرا آپریشن والا معاملہ. آج وٹنس کہتا ہے میں گواہ ہوں، شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں. آج وہ ایم این اے جب گئے نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب سے ملاقات کی درخواست کرنے، شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں کور کمانڈر پشاور، آئی جی ایف سی اسٹیٹ کے تمام نمائندے بیٹھے تھے تیر آپریشن کے حوالے سے، اور انہوں نے آپریشن کا فیصلہ کیا، اور صوبائی حکومت آن بورڈ نہیں تھی. اب انہوں نے پہلے خود لوگوں کو نیچے اتارا اور صوبائی حکومت نے ان لوگوں کو ریسکیو کیا. مقصد یہ تھا کہ لوگ برف باری میں پھنس جائیں اور وفاقی ادارے سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مل کر لوگوں کو ریسکیو کرنے کا کریڈٹ لیں اور سارا گند صوبائی حکومت پر ڈالیں. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد اسلام آباد میں شاہد خٹک صاحب یہ گفتگو کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں. جی یہاں یہ والا معاملہ ہے. ادھر پشاور ہائی کورٹ نے سہیل آفریدی صاحب کو سٹے دیا ہے، الیکشن کمیشن کو منع کیا. وہ الیکشن کمیشن جس کا چیف الیکشن کمیشنر 2025 26 جنوری 2025 کا ریٹائر ہو چکا ہے، اور 2 ممبران بھی ریٹائر ہو چکے ہیں. لیکن سائن تگڑا تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب تک نئے الیکشن کمشنر کا فیصلہ نہیں ہوگا تب تک یہی لوگ لگے رہیں گے. تو پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو سہیل آفریدی کے خلاف کاروائی سے روک دیا ہے. ہری پور وہ ضمنی الیکشن میں جو انہوں نے تقریر کی تھی نا، ضلع انتظامیہ کو دھمکی دیا، لگے یہ بھی بیس ہوتا ہے. نہ ہی وہ ایبٹ آباد میں تھے، یہ ہری پور میں تھے، نہ وہ حلقہ بنتا ہے نہ کچھ بنتا ہے. تو انہوں نے آج وزیر اعلیٰ صاحب کو طلب کیا ہوا تھا جی، اس کے بعد انہوں نے کاروائی سے روک دیا. الیکشن کمیشن کسی قسم کی کوئی کاروائی نہیں کر سکتا، نہ ہی ضابطہ اخلاق کی کوئی خلاف ورزی پر، نہ الیکشن عملے کو دھمکانے کے حوالے سے. تو یہ صورتحال ادھر ڈیولپ ہوئی ہے. جی اچھا جی، یہاں یہ چیز ہے. ادھر آج نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑا مزیدار سین ہوا. جسٹس محسن اختر کیا نہیں، ون آف مائی فیورٹ جج نا، اور انہوں سے پوچھا، آج وکلا کی ہڑتال تھی تیسرا دن ہے، انہوں نے کہا وکلا کی ہڑتال ہے، کس وجہ سے ہڑتال ہے مجھے معلوم نہیں. کم از کم جسٹس ڈوگر صاحب کی طرح یہ تو انہوں نے نہیں کہا کہ جسٹس اچھا ایمان مزاری وکیل ہے، آپ اس کو وکیل سمجھتے ہیں. اچھا جی، وہ کہتے ہیں ایمان مزاری اور علی چٹھا کی گرفتاری کے خلاف ہڑتال ہے. وکیل کا جواب، پھر انہوں نے جو جواب سوچا تھا وہ دیا. جسٹس محسن اختر کہتے ہیں وہ ایمان مزاری جن کو خود گرفتار کرایا اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے، خود جیل بھجواتے ہیں، پھر ہڑتال کر دیتے ہیں.
میڈل ملنا چاہیے. ججز تو نااہل ہیں ہی، اب عدالتیں بھی مردہ ہو گئی ہیں. بار تو خود جیل چھوڑ کر آئی ہے انہیں، بغیر قانون کے جج نے کمال کا فیصلہ دے دیا ہے. یہ سٹنگ جج کہہ رہا ہے کہ گھر کو لگی ہے آگ گھر کے چراغ سے. یہ سارے ایسے جی. بہرحال آج عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن ہے جی. عمران خان صاحب کی بہنیں دور پہنچیں گی. لاسٹ ٹائم تو شٹر کے اندر بند کرنے کی کوشش کی گئی تھی ان کو، اور پھر وہ جو گرفتاریاں اور لاٹھی چارج وغیرہ ہوا تھا وہ تو اپنی جگہ پہ تھا. لیکن آج کے حوالے سے پھر ہے کہ علیمہ خان صاحب نے خود کہا ہے قرآن خوانی بھی ہوگی اور آیت کریمہ کا ورد بھی ہوگا جی. اور انٹرنیشنل میڈیا نے ویسے بھی انہوں نے کہا کاؤنٹ ڈاؤن بھی دے دی کہ پتہ نہیں کتنے دن ہو گئے. یہ انڈیپینڈنٹ جو ہے برطانوی اخبار، اس نے یہ باقاعدہ طور پر خبر بھی دی ہے کہ جی عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے آج بہت زیادہ دن ہو گئے. اس کے مطابق جی انڈیپینڈنٹ کے مطابق میں وہ خبر بھی آپ کو نکال دیتا ہوں. میں انڈیپینڈنٹ بتاتا ہے برطانوی اخبار بیٹھ کر کہ پچھلے 100 دن سے عمران خان صاحب کو کسی نے نہیں دیکھا اور نہ ہی کسی سے رابطہ ہوا. تو آج کا یہ دن ڈیفینیٹلی سین تو کریٹ ہونا ہی ہونا ہے. انٹرنیشنل میڈیا ادھر اس وقت پہنچا ہوا ہے جی. اور مینا خان آفریدی صاحب ادھر ہیں تو وہ اس موقع پر کہتے ہیں کہ عمران خان کی ملاقاتوں کو نارملائز کرنا چاہتے ہیں، نارملائز کرنا چاہتے ہیں. لیکن ایک بات واضح ہے کہ اب ان کو عمران خان کی ملاقات کے معاملے میں بہت سختی دیکھنے کو ملے گی ہماری طرف سے. ہم اسے نارملائز نہیں ہونے دیں گے. رہی بات وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی تو وہ جمعرات کے دن اڈیالہ آئیں گے، یہ انہوں نے کہا. تو یہ چل رہا ہے سر. بہرحال عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تشویش ضرور رکھیں، لیکن عمران خان صاحب کو پیمس منتقل کر کے کوئی انجیکشن لگائے گئے ہیں، نو، اس خبر میں صداقت نہیں ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.